الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وعلى خاتم الأنبياء وعلى آله المصطفى وأصحابه المصطفى الذين هم خير الخلائق بعد الأنبياء. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبنا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك ويكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله مولانا العظيم. مسلسل ارادہ کردہ رہے ہیں کہ کوئی پہلی فرصت ملے قرآن حکیم نے انبیاء علیہ السلام دے جو واقعات ذکر فرمائے نے انہوں کا تفصیل نال تساں دوستوں کے سامنے تذکرہ کیتا جائے، لیکن حالات اور عنوانات کا تسلسل ایسا جاری رہتا ہے جی وجہ نال اس خواہش کی تکمیل نہ ہو سکی. اس وقت میرا ارادہ ہے کہ تسلسل دے نال سورہ یوسف کا ذکر ان لفظوں کیتا جائے جڑے خود قرآن مجید نے بیان فرمائے نے. اکثر ایسا ہوندا ہے بیان دے اندر کہ قرآن پاک تے مفسرین کی کہندے نے
ਇਹਦੀ ਤਫਸੀਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਤਫਸੀਲ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਹਰ ਹਲਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਰਵਾਇਤ ਆਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਮੁਫਸਰੀਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਇਹ ਗੱਲ ਦਰੁਸਤ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਾਹਿਬ ਇਲਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਦੀ ਰੌਸ਼ਨੀ ਚ ਇਸ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਨਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਇਹਦਾ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਮੁਫਸਰੀਨ ਦਾ ਉਮਤ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਮਤਲਬ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਆਸਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਦੀ ਆਪਣੀ ਜੋ ਮਨਸ਼ਾ ਹੈ, ਮਨਸ਼ਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ, ਆਦਮੀ ਉਹਦੇ ਤੱਕ ਰਸਾਈ ਹਾਸਲ ਕਰਨੇ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਜਲਿਸ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਚ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਗੱਲ ਛੱਡੋ, ਆਪਣੀ ਮਨਸ਼ਾ ਦੱਸੋ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਚ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਗੱਲ ਬਹਿਸ ਛੱਡੋ, ਆਪਣੀ ਮਨਸ਼ਾ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਮੇਰਾ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਇਹ ਵਿਸਤਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸ਼ੌਕ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਪੂਰਾ ਕਰੇਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਨੂੰ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮਨਸ਼ਾ ਕੀ ਹੈ। ਬਹੁਤੀਆਂ ਲੰਬੀਆਂ ਚੌੜੀਆਂ ਤਫਸੀਰਾਂ ਚ, ਮਤਾਲੇ ਵਿੱਚ, ਮਫਹੂਮ ਚ ਪੈਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਮਨਸ਼ਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਅਸੀਂ ਘੁੰਮੀਏ ਔਰ ਕਿਤਾਬ ਸੁਨਤ ਔਰ ਮੁਫਸਰੀਨ ਦੇ ਆਰਾ ਦੀ ਰੌਸ਼ਨੀ ਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਆਇਤਾਂ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮਨਸ਼ਾ ਸਮਝ ਆਇਆ। ਸੂਰਾ ਯੂਸੁਫ, ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੋਂ 30-35 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਤਵੀਲ ਅਰਸੇ ਤੱਕ ਸੂਰਾ ਯੂਸੁਫ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਉਦੋਂ ਖੁਦ ਵੀ ਮੈਂ ਨਾ ਉਮਰ ਸਾਂ, ਬੱਚਾ ਸਾਂ, ਅਕਲ ਵੀ ਨਾ ਪੁਖਤਾ ਸੀ, ਤਜਰਬਾ ਵੀ ਨਾ ਪੁਖਤਾ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਕਿ ਐਸਾ ਬਿਆਨ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅਕਾਬਰ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਇਲਮ ਔਰ ਤਜਰਬੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਾਥੀਆਂ 'ਤੇ ਉਹਦਾ ਰੰਗ ਵੀ ਚੜ੍ਹਿਆ।
لیکن 40 سال تے ایڈا وڈا تجربہ ہے کہ یہ سنگترے مالٹے ویچن والے نو بھی پتہ لگ جاتا کہ مالٹے تے سنگترے زیادہ کیویں وکدے نے. تجربہ ہوتا ہے نا ہر شہر کا. تقریر کرنے والے نو بھی پتہ لگ جاتا ہے تقریر کینو کہندے ہیں, مطالعہ کینو کہندے ہیں, معلومات کینو کہندے ہیں. اور جڑے صاحب قرآن مجید دا اے مطلب بیان کر رہے ہیں وہ کس چینل تو بول رہے ہیں؟ یعنی تجربات انہوں دستے ہیں ہر زندگی دے مشن وچ. اُدا تجربہ ایک وسیع تر اُدی رہنمائی کرتا ہے. اس واسطے ہوں یہ جڑا طویل تجربہ ہے انہیں مینو ایک ذوق دیتا ہے کہ کچھ سمجھنے کی کوشش کریے کہ قرآن حکیم اے جڑی گل کہہ رہا ہے یہ چودا منشا کی ہے. منشا قرآن سورہ یوسف دا بھی ایک منشا ہے. جنہیں قرآن حکیم چ انبیاء سابقین دے تذکرے نے ایویں کہانیاں نہیں جس طرح عورتیں رات نو سون لگیاں اپنے بچیاں نو سنا دیا اس طرح دیا. انہاں دا ایک منشا ہے, انہاں دا ایک مقصد ہے, انہاں دا ایک مقصود ہے. انہاں جو اللہ تعالیٰ کچھ دسنا چاہتے نے مخاطبین قرآن پہ. میں تھوڑے نال یہ گل کرنی چاہنا تو وہ اے منشا ہے, اے مقصد ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جدو نبوت کا دعویٰ کیتا بہت سارے مسئلے سامنے آئے. ایک مسئلہ اس ویلے بھی وڈے مولویاں تے پیران کا مسئلہ سی. وڈے مولوی اور پیر اپنے آپ کو بہت بڑا عالم سمجھتے سن اور وہ سمجھتے سی کہ سارے مقابلے چ جڑا کوئی گل کرے گا وہ کوئی حیثیت نہیں. ایسے اتنے بڑے قداور ہاں سارے مقابلے کے اندر کسی نے کی مجال کے کھڑا ہو کے کوئی گل کر سکے. یہ 1400 سال پہلے دے پوپاں تے پادریاں دی عادت نہیں, ہن دے مولوی پیر بھی جی کرتے. کوئی سمجھ دین کہ اسی جو کو جاؤ حرف آخر ایک مرض ہے جی جدوں کی دنیا پیدا ہوئی ادو تو لے کے ہوں تک رہی ہے کہ میں بلا خیری چھوٹے دے کمال نو نہ مننا اپنے چھوٹی جی گل نو بھی ارشاد سمجھنا کہ یہ حضرت صاحب دا ملفوظ ہے. چھوٹا بے چک بچارا آسمانہ تے اڑتا ہوئے او دا اے قصور ہے کہ چھوٹا کیوں ہوئے؟ مکے دے پیراں نو, مکے دے پوپاں نو, مکے دے وڈے وڈے لوکاں نو انہاں نو یہ گل بڑی کھا گئی کہ میں کر گیا تینا یار ساڈے چو ایک منڈا اٹھیا ہے پنڈ دا او کہندا میں ایک ایسا کمال لے کے آیا جڑا ہر کسی کو نہیں. وہ کی کمال ہے کہ میں فرش سے بیٹھ کے آرے شالے نال گلا کرنا. گل تو بہت بڑی سی لیکن انہوں نے کھا گئے. وہ کوشش کرنے لگ گئے کہ کسی طرح کسی موقع تینوں گلا گلا چی شرمسار کرو. کوئی مسئلہ یہ پوچھو جا یہ کول جواب نہ آئے. جواب ہوگی نا
ਤੇ ਸਾਡੇ ਮਰੀਜ਼ ਰੌਲੀ ਪਾ ਦੇਣਗੇ ਕਿ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਵੱਡਾ ਮੌਲਵੀ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਅਦਨਾ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਦੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਇਹ ਕਾਹਦਾ ਆਲਮ ਹੈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਯਕਦਮ ਮਬਹੂਤ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਏ, ਆਪਣੀ ਇਲਮੀ ਬਾਲਾ ਦਸਤੀ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਲਈ। ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਸ਼ੁਰੂ ਜਮਾਈ ਦੀ ਝੁੱਕੀ ਖਤੀਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਕੋਈ ਹਲਕਾ ਸੀ ਆਹਲੇ ਬੇਦਤ ਦਾ, ਪੀਰ ਆਇਆ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰਾ ਬੜੀਆਂ ਮੁੱਛ ਦਰਾਸ ਦਾੜੀ ਤੇ ਚੱਟ ਮੁੱਛਾਂ ਬੜੀਆਂ ਲੰਬੀਆਂ ਲੰਬੀਆਂ ਤੇ ਕਹਿ ਬੜੀ ਹਸਤੀ ਏ, ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਦਮ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਹਲੇ ਬੱਚਾ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੀਰ ਦਾ ਜੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੰਨ ਜਾਈਏ। ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਵੀ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਫਿਤਰੇ ਤੋਂ ਬਚਾ। ਲੈ ਗਏ, ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਾ ਮੌਲਵੀ ਆ ਗਿਆ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਆ ਗਿਆ। ਅਗਰ ਰੱਬ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹੈ। ਕਿੱਥੇ ਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਦੱਸਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ, ਰੱਬ ਹੈ? ਬੋਲੋ, ਦੱਸੋ ਕਿੱਥੇ, ਦਿਖਾਓ। ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਖਾਓ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿਖਾਵਾਂ ਕਿ ਰੱਬ ਹੈ? ਜੇ ਕਾਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਹਰੇ ਨੱਲਾਹ ਜਾਹਰਾ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਵਿਖਾ ਰੱਬ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ, ਯਾਨੀ ਇਹ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੈ? ਅਰੇ ਨੱਲਾਹ ਜਾਹਰਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਸਾਹਮਣੇ ਵਿਖਾ। ਜਾਂ ਕਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਜੇ ਤੂੰ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਕਿਤਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕੁਰਾਨ, ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਣਾ, ਉਹਦਾ ਵਜੂਦ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ, ਇੱਕ ਕੋਈ ਹਸਤੀ ਹੱਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਕੜ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਉੱਤਰ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਵੇ, ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਤਾਬ ਪਕੜਾਵੇ, ਇੰਨੀਆਂ ਕੈਫੀਅਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੇਰੀਆਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮੰਨਾਂਗੇ ਤੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹੈ। ਕਿ ਵੇਖਾਂ ਕਿੱਥੇ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ। ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾ ਕਰੇ ਤੇ ਤਾਨਾ ਦੇਂਗੇ ਬੁੱਧ ਕੇ ਮੁਸਲਿਮ ਕਾ ਖੁਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਕੇ ਫਬੋਹੇ ਤੱਲਜੀ ਕਫਰ, ਇਹਦੇ ਦੰਦ ਟੁੱਟ ਜਾਣ ਫੌਰਨ। ਮੇਰੇ ਜਬ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਆਇਆ ਫੌਰਨ ਉਤਰ ਵੇਲੇ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਰੂਹ ਹੈ ਤੇਰੇ ਚ ਰੂਹ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਿਖਾ ਕਿੱਥੇ? ਫਬੋਹੇ ਤੱਲਜੀ ਕਫਰ, ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਵੇਖੇ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਵੇਖੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇੱਕ ਮਖਲੂਕ ਰੂਹ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਵਿਖਾ ਸਕਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਰੂਹ ਦਾ ਖਾਲਕ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਟਕਾਉਂਸਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦਾ। ਟਕਾਉਂਸਲੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਟਕਸਲੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਸਿਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣਾ। ਉਹਨਾਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੱਦ ਸਨ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਜੁੱਬੇ ਸਨ, ਬੜੇ ਬੜੀਆਂ ਗਰਦਨਾਂ ਸਨ ਮੋਟੀਆਂ, ਉਹ ਗੈਰ ਉੱਲਾ ਦੇ ਚੜਾਵੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਤਾਂਗਾਂ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਬੜਾ ਸ਼ਾਕ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਉਰੂਜ। ਪੱਛੀ ਨਾ ਗੱਲ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਇਹ ਤੋਂ ਇਹ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਬਣੀ ਇਸਰਾਇਲ ਤੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸਨ, ਉਹ ਮਿਸਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਗਏ? ਯੂਸਫ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਕੀ ਕਿੱਸਾ ਹੈ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਤੌਰਾਤ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੇ ਤਾਰੀਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਇਹ ਉਮੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਸਕੂਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਕਾਲਜ 'ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ,
کسی استاد دے سامنے دو سالوں ہو کے بھی نہیں بیٹھے تو اسی جدو یہ پوچھیں گے دس بنی اسرائیل اپنے علاقے نو چھڑ کے تے مصر چ کس طرح آباد ہوئی سی، یعقوب علیہ السلام کون سن تے یوسف علیہ السلام کون سن، اسی تے تورات چ پڑھی بیٹھے ہاں، اینو جواب نہیں آئے گا تے ساڈی لیڈری چل جائے گی، اپنے لیڈری دے شوق نال میرے محبوب نو چپ کران لئی انہوں نے سوال کیتا، بول نہ سکے۔ اللہ تعالی نے پنجابی چ کہندے نے انہاں دا پانڈا چوراہے چ پن چھڈیا، فرمایا محبوب مغموم کیوں بیٹھا ہے؟ یا اللہ سوال جو ایسا کر دیں یہ جواب میں کی دیا؟ اللہ فرما دینے علی فلام را، یہ جڑا علی فلام را ہے یہ اسی طرح جس طرح علی فلام میم، یہ عربی اصطلاح طلباء دی علماء دی اصطلاح حروف مقطعات کیا جاتا ہے، اور یہ بارے سارے مفسرین اپنا زور لا کے اس مقام تے پہنچ گئے کہ اللہ ہو رسول ہو عالم، اللہ تے رسول تو سوا یہ معنی کا کسی کو پتا ہی نہیں۔ کی مطلب؟ پنجابی جیسا مطلب انج بیان کیتا جا سکتا ہے کہ محبوبہ تیار ہو جا، جڑے تیرے امتحان لے لین، تیرے تے پرچا پارن، تینوں پریشان کرن واسطے تاریخ دا ایک ایسا سوال کرن جڑا دنیا دی اس کتاب دے اندر تے لکھیا موجود ہے، جیڑیاں کتاباں انہاں نے پڑھیاں نے تو تے کسے سکول تے کالج تے مدرسے دے اندر اج تک گیا ہی نہیں، جدو تو پڑھیا بھی نہیں، کسے کتاب دا مطالعہ بھی نہیں کیتا، اے تے تو او سوال کردے پہنے جد نال تو نگر جواب نہیں دیں گا، تے مکے دے اندر اے مذاق کرن گے رالا پان گے تینو شرمندہ کرن لئی، اے طرح طرح دا پروپیگنڈا کرن گے، لیکن میں تیرا رب جو موجود ہاں میں نہیں چاہندا کہ میرا نبی شرمندہ ہووے، میں نہیں چاہندا شرمسار ہووے، میں نہیں چاہندا کہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسے مقام تے نہ بےمانہ دے سامنے آجز ہو کے حیران ہو کے درماندہ ہو کے پریشان ہو کے متھے نو پھڑ کے بیٹھ جان، اس واسطے تو تیار ہو جا کہ ہویا تو پریشان کیوں بیٹھا میرے ربا، میں پریشان کیوں نہ ہوا، جڑا انہوں نے سوال کیتا ہے مینو آتا نہیں، نہ میں مصر گیا، نہ میں دنیا دی کو کتاب پڑھی ہے، نہ میں مطالعہ کیتا، نہ میں یعقوب نبی نو جاننا، نہ میں یوسف علیہ السلام دے تذکرے کسی کتاب دے اندر پڑھے، یا اللہ تو یہ دس کہ میں انہاں لوگاں دا جدو جواب نہیں دے سکاں گا، میں مکے دیاں گلیاں دے اندر چلنے دے قابل نہیں رہاں گا۔ اللہ فرما دے علی فلام را، فکر نہ کر محبوبہ تو تکڑا ہو جا، ہوشیار ہو جا، توجہ کرنا تیرا کام ہے پردے ہٹا کے مصر دی تاریخ بیان کر کے انہاں مکے والیاں دے دند توڑنا میں رب دا کام ہے، اے ہے علی فلام را دا وعدہ۔ اے راج جڑا اندر دا جا رب جاندا ہے جا رسول جاندا ہے، تو کہاں نہیں مت پکڑے تلکا یاد الکتاب المبین، میں جڑی گل ہن تینوں سنان لگا، تلکا آیات الکتاب المبین، میں او گل سنان لگا جیڑی اس کتاب دے اندر لکھی ہوئی ہے، اور ایسی گل نہیں جیڑی سمجھنا دے باغ بندے تے او گل کردے نے کہ سنن والا باغ دے اندر
دوسرے تو پوچھنا یار انہوں نے کہڑی گل کیتی سی, کچھ انہوں پتا لگتا کچھ پتا نہیں لگتا. اللہ دی عادت نہیں, سبحان اللہ کو زور نہ لکھو, اللہ دی عادت نہیں کہ ادھا دی گل کرے کسے نو سمجھائے کسے نو سمجھ نہ آوے, گول مول گل ہوے, کوئی وہ مطلب ہور بیان کرے دوجا وہ مطلب ہور بیان کرے. اے بھی ہو سکتا اے بھی ہو سکتا جس طرح تسی گلان کرتے ہو جی. اے جنرل مشرف نے جڑا اعلان کیتا ہے یہ اے مطلب بھی ہو سکتا ہے, یہ اے مطلب بھی ہو سکتا ہے. کوئی وکیل ہوگا کوئی مطلب لیندے نے کچھ ہور مطلب لیندے نے. اللہ فرما دینے تہاڈیاں گلاں ہون گیاں جنہاں دے کئی مطلب ہوندے نے, میں جڑی گل کراں گا اتنی کھلی ہوئے گی کہ کتاب مبین, جس طرح میری ذات کھلم کھلا سمجھا دی ہے اس طرح میری گل بھی کھلم کھلا سمجھ آئے گی. حلال دا بھی پتہ لگے گا, حرام دا بھی پتہ لگے گا, جائز دا بھی پتہ لگے گا, ناجائز دا بھی پتہ لگے گا, چنگے دا بھی پورا پتہ لگے گا, مندے دا بھی پتہ لگے گا, اچھے دا بھی پتہ لگے گا, برے دا بھی پتہ لگے گا. میریاں گلاں گول مول نہیں ہوندیاں کہ تانو سمجھنے دے واسطے دنیا دے چکر کٹنے پین. والا قد یسر نال قرآن, فرمایا میں قرآن نو اینا اینا آسان کر کے بیان کیتا ہے کہ نو ابو بکر بھی سمجھے گا تو حبشے دا بلال بھی سمجھے گا. یہ قرآن بھی اس طرح دیا بدارتا بان لگ دے جی سمجھ ہی نہ آن جڑی تھی اڑائیاں نے. بادشاہ ہوئے حضرت صاحب کی گل یہ سانو کتنے سمجھ آ سکتی ہے؟ حضرت کوئی آسمان تو اتریا کہ وہ گل تینوں نہیں سمجھ آ سکتی؟ یعنی جہی گل پلے نہ پوے انہوں کہتا جی معرفت کی گل. کوئی معرفت نہیں, سب تو بڑی معرفت اللہ کی کتاب, اور اسے معرفت نو سمجھان لئی اللہ نے ایک ایسا مفسر بھیجیا جیدی کلام بھی آلہ تو جیدی زبان بھی آلہ زبان. اے بجارتا نہیں قرآن پاندا مولوی دی گل نہیں سمجھ آ دی, اودی اپنی زبان دا قصور, اودی اپنی گفتگو دا قصور, اودی تقریر دا قصور. دل کا یا تل کتاب المبین, فرمایا میرے محبوب انہوں کہ جڑے تو تو سوال کرتے نے بگلے بخت, اے پاپ اے پادری اے وڈیاں تنگ والے اے وڈے مکے چہ کے مکی کعبے دے نام تے بلیک میلر اے اللہ دے دین نو لٹن والے چڑھاوے دے مال کھان والے. میں اس طرح کی گل نہیں ہوں کراں گا. انہوں نے یوسف نبی دا تے تو سوال کیتا ہے, میں اس طرح بیان کراں گا کہ کائنات دے گول مسجد دے اندر یا یوسف دیا تو ماں پہ جڑ گیا یا محمد رسول اللہ دیا تو ماں پہ جڑ گیا. قرآن کی کہہ رہے میں تیرے پہلے یہ دسیا کہ منشا ہے قرآن کی ہے, منشا تیرا کی ہے ربا. جے یوسف علیہ السلام دی گل نہ سناوے پھر کی ہو جائے گا؟ اللہ فرما دے نے میں گل یوسف دی کراں گا تے حجا مکے والے نو مارا. کیوں مسئلہ دیکھ لیا نا پچھو؟ فرمایا انہوں نے ہوں جب گل پوچھی ہے تجھے کہندے ہو نا میرے موڈیاں تے رکھ کے بدوک نہ چلا, کہندے ہو کہ نہیں؟ اللہ فرما دے نے نہ پوچھ لے تو چلو چپ سی, میں بھی چپ سا, یہ بھی چپ سا. ہوں انہوں نے پوچھی ہے جن میرے نبی نے حاسد نے معاند نے ٹیٹا مار دل دلتے مار دل چیخا مار دے, ہوں میرے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
انہوں سنا انہوں بھی صبر کرنا چاہیے ہوں بلتے نہ مارو میں گل اس نبی دے کرن لگا جب حسن ورگا حسن نہیں جیدے علم ورگا علم نہیں جیدے سلطنت ورگی سلطنت نہیں جیدے تکلم ورگا تکلم نہیں جیدے اخلاق ورگا اخلاق نہیں اور جیڑا محسود خلائق جیڑا اپنے دی نظر چ بھی کھٹکدا سی بیگانیاں دی نظر چ بھی کھٹکدا سی میرے محبوبہ جے اس ویلے دے اپنے تے بیگانے اوہدا کچھ نہیں آہ کیسا استنباط ہے کملی والے جے اپنے تے بیگانے مل کے اوہدا کچھ نہیں بگاڑ سکے سونیا اس سونے دا کچھ نہیں بگاڑ سکے تے تیرے جیسے سونے دا بھی کچھ نہیں بگاڑ سکن گے جس طرح او کنان دے کوئے تے نکل کے تخت مصر تے بیٹھ گیا اسی طرح تو مکے تے نکل کے مدینے دے تخت تے بیٹھے گا جس طرح او دے پھرا او دے سامنے آ کے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے اسی طرح مکے دے اے جڑے تیرے سامنے بجارتا باندھے نے اے بھی ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہون گے ہن تیری مرضی ہے کہ یوسف وانگو انہاں نوں معاف کر دئی یا تیری مرضی انہاں دی گرفت کر لئی لیکن انہاں نوں میں مسئلہ نام یوسف دا لواں گا شان تیری بیان کراں گا اے وچ ایک گل سانو دسی گئی تقریر والے کہ تقریر کا ایک ہی انداز رکھو گل کرو تسا واقعات کی تمہیں کسی کا نام لین کی ضرورت نہیں فٹ کر دو فٹ ہوئے گی وہ قرآن دے طرز کا منشا یہ ہے تسی کسی کا نام نہ لو انج لگے گا گویا کہ اج دی تاریخ نہیں قرآن نازل ہویا نہیں سمجھے تو ضرورت نہیں اخباراں دیا سرخیاں سنان دے تو ضرورت نہیں کسی وزیر اعظم دا نام لین لئی تو ضرورت نہیں بڑے بڑے لیڈراں دے کیساں دا تذکرہ کرنے دی تسی قرآن پڑھ دے جاؤ سب دا آپریشن ہوندا جائے گا اے قرآن دی خوبی ہے اللہ فرما دے نے میرے محبوب گل میں کنا دی کراں گا او پرانی انہاں دی نہیں کردا اے ابو جان تے ابو لہب اینڈ کمپنی دی گل نہیں کراں گا نام انہاں دا نہیں لاں گا محلے انہاں دے نہیں گناں گا معافلات خلوتا انہاں دا تذکرہ نہیں کراں گا انہاں دیا نشستاں تے تقریراں نہیں سناواں گا انہاں دیا سازشاں نہیں دساں گا انہاں دیا تدبیراں نہیں دساں گا تدبیراں یوسف دے پھراواں دیا دساں گا نتیجہ یوسف دے حق دے کڈاں گا تاکہ دنیا نو پتہ لگ جائے جے حسداں دا حسد یوسف دے بارے وچ کارگر نہ ثابت ہو سکیا تے حسداں دا حسد میرے محمد دے بارے وچ بے کارگر نہیں ثابت ہو سکے گا کیسی گل کیتی اے یہ قرآن دا منشا ہے چورے چلائی جاؤ جیڑا ہٹا جیسے باؤ کی ضرورت ہے نارے کئی کیسا تو بچن گے لوگ کیوں بھائی جی تو نام لائیں گا اسے ویلے ماشاء اللہ آ جان گے فرشتے اللہ فرما دے والی گلاب رات تکڑا ہو جا میں لگا شروع ہو اے پہلے وارننگ دے کے جس طرح سے نہ کہتے تگڑے ہو تو ہوشیار ہو تیر کا یاد ال کتاب مبین گلا بھی کھلیاں کراں گا رب دی گل چھپی چھپائی گول مول نہیں ہوتی کتاب مبین ہوئے گی کھلی کھلی اللہ اج بہت ہی موڑ چ لگتا ہے فرمایا انہوں نے چھیڑیا جدو چھیڑے کوئی پھر نہیں میں چپ نہ چھیڑے تو نہ
نحن نقص عليك احسن القصص. لے محبوبہ میں تیرے سامنے نہ کچھ سو میں خود بیان کرتا آج مزے لانا تقریر میری ہوگی سبحان اللہ کو تھی کہتے نا جی ضیاء القاسمی تقریر کرے عطا اللہ شاہ بخاری تقریر کرے مولانا غلام اللہ تقریر کرنا مدنی لاہوری بولے اللہ فرما دے نے آج کوئی مولوی نہیں بولے گا نہ کچھ کا آج محبوبہ میں آپ بولوں گا خود مقرر میں ہوا گا تقریر میں کروں گا سامعین چکاؤ ہو گئے الیکا سینہ تیرا بیان میرا زبان میری زبان میری سامنے تو سن والا تو موضوع کی ہے میرے رب فرما احسن القصص سب تو سونا کتا احسن دا مانا سب تو سونا قصص قصیاں چون سب تو سونا قصہ یہ دیکھو میں تو نہیں کہہ رہا رب کہہ رہا ہے کسے اور بھی نے واقعات اور بھی نے نبیوں دے قرآن کے بیان کیتے نے اللہ نے لیکن سارے قصیاں جو سونا قصہ سبحان اللہ کو میں مسئلہ تھانوں ایتھے لیا کے گوتا دینا ہے آسان القصص سے تھانوں میں ایتھے مسئلہ موٹے کر کے دینا اللہ بھی بیان پہ فرما دن کہ عام قصہ نہیں یہ نسبت ایک سونے نبی نال سبحان اللہ تے جدو نسبت توجہ کرنا جدو نسبت سونے نال نہیں پہنچے تو سا ایک پوری تقریر نسبت سونے نال ہوئی قصہ سونا بن گیا قصہ سونا بن گیا صرف قصے کی نسبت سونے نبی وال قصہ سونا بن گیا ابو بکر کی نسبت سونے نبی وال صدیق بن گل بچوں مسئلہ ہی کھڑ رہے نا نسبت ہو گئی ابو بکر دی اوے لفظ دی ایک واقعے دی نسبت ایک واقعے دی نسبت نبی نال ہوے واقعہ سونا ایک بندے دی نسبت نبی وال ہوے بندہ سونا ہوں میں اگر اتے بیٹھا رہا سارا جمعہ یہ لگ جائے واقعے کی نسبت نبی وال واقعہ سونا شہر کی نسبت نبی وال کہڑے پھول لگے نے مدینے نو نسبت سونی شہر سونا کیڑیاں نہراں چلدیاں نے دودھ دیاں مکے دے اندر نسبت سونی شہر سونا کون پوچھدا ہے بلال حبشی نو نسبت سونی بلال چا پانچ جا رہے نا میرے نال کون پوچھدا ہے حلیمہ سعدیہ نو کتنی رہن والی مائی کتنے پاکاں والی مائی آوے محمد نو پتا چلے اپنی نبوت والی چادر دے قدماں دے ہیٹھا بچھائی نسبت نسبت نال اچھی ہو گئی اسی طرح میں لمبا نہیں کرتا چابی میں لا دیتی ہوں کھولتا جائی آسن القصص سے فرمایا محبوبہ ایک سونے نبی دا واقعہ
ایک سونے نبی دا واقعہ اس سونے دے نال واقعے دی نسبت ہو گئی, واقعہ بھی سونا ہو گیا, امت بھی سونے نبی نال نسبت ہو گئی, امت بھی سونی ہو گئی, اور مسجد نبی دی نسبت ہو گئی میرے سونے نبی دے نال, مسجد نبوی اچھی ہو گئی, اور تاتے حضور بھی دنیا دے اندر موجود نے, لیکن اللہ فرما دے یا نساء نبی ہے لستن کاہد من النساء, اے نبی دیو بیویو مینو اپنی کبریائی دی قسم ہے اگر ساری خدائی دیا عورتاں اکٹھیاں کر لیا جان میرے محمد دیا بیویاں دا مقابلہ نہیں کر سکدیاں, کیوں میرے اللہ فرمایا جے ایک واقعہ نبی نال منسوب ہو جائے وہ واقعہ اچا ہو جانا ہے, تے جے عائشہ دی نسبت میرے محمد نال ہو جائے عائشہ ساری خواتین تو اچی ہو جائے گی. اے ہے منسا کیوں لوگ نظری والے آ لو, ایک تو تقریر ہے سورہ یوسف دی جی میں مائی جو کہ بیان کرتا سی کہ یوسف علیہ السلام دی کتاب سامنے رکھ کے اور مولوی غلام تو وہ مانو یہی پتا ہوں تینوں پتا حاجی نو بھی حاجی اگے آ نا یہ ٹینڈ والا حاجی ادو اینا کندا سی, ایک میرا بیان ہوں سی ایک ہونے کو فرق ہے کہ نہیں گل کر رہے تھے بیٹھا رہا اسے موضوع تے قرآن اگے چلن ہی نہیں دینا, مولانا محمود الحسن دیوبندی نماز جماعت چلن ہی نہیں دینا, کوئی چلا نہیں مذہبی میں دعوے نال کرنا خدا کی قسم نسبت مصطفیٰ اتنا آدھا منصب تے مقام ہے جیڑی گل منسوب ہو گئی میرے محمد دے نال, اللہ فرما دے نے بنا ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, جے اس گل دا کوئی مقام نہیں مثال نہیں تے اس خاتون دے بھی کوئی مقام اور مثال نہیں جیڑی میرے محمد دے نال آپ جا کے ایسی صحابہ تو ایویں جان نہیں دیں گے سادے جند انہوں تو ایویں قربان نہیں آسن القصص رب کہندا ہے وہ کس سونا پھر کہیں تو تینوں ہور قرآن چ داخل کر دوں, اللہ فرمانے لقد رضی اللہ لقد رضی اللہ ان المؤمنین اذ یبایعونک اذ ہو گئی, اگلی گل میں تینوں دسنی ہے یبایعونک تحت الشجرۃ, فرمایا محبوبا اللہ انہاں لوکاں تو راضی ہو گیا کہڑے تو جڑے تیرے ہاتھ تے بیعت کر رہے سن, اللہ بھی کتنے کتنے والی گل سنا رہی میں تو سبحان اللہ کا اچھی اچھی سبحان اللہ تو مردے کہہ دیا کرو سبحان اللہ بھی چل آ گئے, اے اللہ کتنے کتنے بیعت کر رہے سن, اللہ نے دسیا تحت شجرۃ اے درخت ہے, میں یہ مانا پوچھتا رہتا لوگوں تو یہ کہڑا درخت ہے, کچھ لوگوں نے دسے جی ککر کا درخت ہے, کچھ کہتے جی ببول کا درخت ہے, وہ ببول بھی اسی طرح کا ایک جھاڑی ہوتی ہے اچھی جنگلوں میں, ککر زیادہ صحیح ہے, ککر کے درخت کی کوئی حیثیت ہے کوئی دکھاؤ, کسی بادشاہ کے محل کے اندر اور باغ دے اندر ککر دا درخت لگیا انہیں تو دکھاؤ, گلاب ہون گے چمبیلی ہوئے گی
کلیاں ہون گیاں راہ دیرانی ہوئے گی کہ کر کسی باغ دی زینت بنتی نہیں جیتی روڑ پہ بچاریاں کھڑیاں کو پوچھتا نہیں کسی کے محل دے اندر کسی نے سنیا ہوئے انہیں کیا کہ ککراں بھی لا دینا کوئی نیڑے نہیں لگن دینا اللہ فرماتے نے ایک ککر ہے تینوں لوگوں نے گہنا کچھ تینوں کسی نے گرنا ہی نہیں آ نہیں ککرے میں تینوں چا کرا ذرا تو کھڑی ہو جا میں نبی دے صحابہ نو تیرے ہیٹھاں دے آ کے بٹھا کے نبی دے ہاتھ تے بیٹھ کرا کے تیریاں عرشاں تے فرشاں تے تماں پوا دے ماں آسن القصص نسبت ہو گئی نا کہ کرن اچا کر دیتا سچا کر دیتا پہاڑاں دے پتھر اچے ہو گئے ایک مستقل بازو ہے اور اے یوسف تو ہے سورہ یوسف دا بازو اچا ہو گیا ادیاں چوکے ٹر گئے وہ بندہ جڑا بادشاہ نال مل کے آ گئے پھر وہ ککر اڈیاں کیوں نہ چکے جنہیں محمد کی زیارت کی صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں 1400 صحابہ نو اپنی اکھیاں جی ایسی ترسنے ہیں مدینے نو تے جڑے درخت نے میرے مدینے والے نو ویکھیا ایسی ترسنے ہوں خود پہاڑ نو جڑے اٹھنے میں حضور نو رج رج کے ویکھیا ہوئے سجڑوں میں کئی دفعہ تمہیں بیان کیتا ہے زمزم کی ہے ایک پانی دا نام ہے لیکن اسرائیل پیغمبر دا قدم لگ گیا زمزم دے نال نہ رنگ بدلے نہ مزہ بدلے نہ خوشبو بدلے اللہ نے بے نشان بناتا اس نے میں کہنا کوئی دلیل بھی ساڈے پلے نہ ہوئے ایو لکھاں دلیلاں چوں ایک دلیل ہے کہ 1400 سال ہو گئے روزے چنار ستے پہ رنگ رنگ نال رنگ بچ گیا آسا نال کاسا محبوبہ ایک سونے نبی دا تینوں واقعہ سناوا جیڑا خود بھی سونا واقعے نو بھی سونا بنا گیا اے محبوب کل سونا ختم رسول کمتر دیتا تھا ایک شاعر سندھی صاحب اے محبوب کل سونا ختم رسول جتھو لنگ دا گیا رنگ لانگا گیا میں کہنا ایک عالم دین دی تین گھنٹے دی تقریر ایک پاسے کمتر دا ایک مصرا ایک جتھو لنگ دا گیا رنگ لانگا گیا مدینے دیا جڑا گلیاں تو لنگ گیا معطل ہو گئی مکے دے جڑا شہراں چلا گیا شہراں دا رنگ بدل گیا شہر منور ہو گئے جتھو لنگ دا گیا رنگ لانگا گیا اس واسطے اللہ نے فرمایا میرے محبوب انہوں کہ ہن سوال تے کیتا ہے ذرا سیدھے ہو کے بیٹھن احسن القصص میں تمہیں ایک سونے دی سونی گل سنا لگا نالے نہ تو دادے توڑ کر گئے یہ کہندے نے امی انہوں پتا نہیں ذرا توجہ نہیں احسن القصص انہوں پتا نہیں ایک کیویں دسے گا فرما دما اوحینا الیک ھذا القرآن اوحینا اے سجنا ذرا سینہ کھول کے بیٹھ ہیں اوحینا الیک
اج تو سینہ کھول میں بیان کراں گا, میں بیان کراں گا. لے ہوں ایتھے تیرا تے میرا چودویں صدی دا مطلب یہ حل ہو گیا. اللہ فرماندے نے اے کہندے نے انہوں علم نہیں, ایک میں بیان کرے گا انہوں پتا نہیں کہ تیرا علم تے نبی دا علم وکھرا ہوندا ہے. انہوں پتا نہیں علم وکھرا نہیں, پڑھان والے وکھرے. تینو پڑھان والا ملا, تینو پڑھان والا پروفیسر, تینو پڑھان والا منطقی تو فلسفی, اینو پڑھان والا اللہ دی ذات میں خود پڑھاواں گا. اوحینا الیک ھذا القرآن وإن کنت من قبلہ لمن الغافلین. میں خود کہنا کہ میرے نبی نو اس تو پہلے یوسف دے واقعے دا علم ہی نہیں سی. میں خود کہنا اینو خبر نہیں سی اس گل دی, لیکن جدو میں ٹیلی فون کر کے سارا واقعہ سنا دیتا, اینو پڑھا دیتا, ہن علم والے کتاباں تھپ کے اگر سامنے دوزان ہو کے بیٹھیں گے. کوئی علم علم بنتا ہی نہیں جدو تک وہ نسبت مصطفیٰ نال نہ ہوگی. یہ فرق ہے تو عادت میرا. جڑے لوگ یہ کہتے ہیں کہ دیوبندی علم نبی دے قائل نہیں, انہوں نے خود نہیں بچارے نو پتا علم یتیماں نو کہ علم کہندے تینو. یہ میری گل یاد رکھنا, اے گل جڑی ہے اے پکی اپنے سینے چ پکا لو. ایک ہوندا علم نبی, ایک ہوندا علم نبی, ایک ہوندا علم غیب. انہاں دونوں گلوں کا فرق. گڑبڑ کیوں کر دو؟ علم نبی علم غیب دونوں کا فرق. علم غیب خاصا خدا ہے, اور علم نبی اے عطا خدا ہے. نبی نو علم رب پڑھاندا. میں علم پڑھیا مولانا عبد الخالق صاحب رحمت اللہ علیہ تو, میں علم پڑھیا مفتی محمود تو, میں علم اپنے اساتذہ تو پڑھیا, تسی اپنے اساتذہ تو پڑھیا. حضور نے علم پڑھیا رب تو. اور آجی صاحب اتے تے جبریل آ کے تین لا دیا, ایک راہ فرمایا جا جا کم کر. ماں نہ کارے ان کا مطلب ہے یہ جا جا کم کر. ایک راہ فرمایا ماں نہ بے کارے وہ جا پڑا ہو, میں پڑھ ہی نہیں سکتا, تو میں نے ایک راہ لائی ہوئی. انہیں پھر آ گیا ایک راہ, وہ سمجھ گیا کہتے کئی جبریل پکتے ہوئے نے. یہ تو سانو پڑھان آیا, میں انہوں کہہ رہا اکرا. انہوں کیا اچھا جی اکرا جس میں رب کا چابی لاتی نا, اس نے پڑھنا شروع کر دیتا سبحان اللہ کو. علم نبی ہوش ہے, علم غیب ہوش ہے, دونوں فرق ہے. تجھے کر دینا سادا عقیدہ جو بندیاں دا کہ اللہ نے نبی نو جیڑا جیڑا علم چاہیدا سی, جنہ چاہیدا سی, جدوں چاہیدا سی, جس وقت چاہیدا سی, رب نے سارا دیتا. پھر میں پھر دوہرانا, اللہ نے نبی دی شان دے مطابق جیڑا علم سی انہوں جتنا چاہیدا سی, جدوں چاہیدا سی, جس وقت چاہیدا سی, جس ویلے چاہیدا سی, اللہ نے کیا نبی سینہ کھول اور سارا علم تنو دیتا جڑا تیری شان دے لائق سب عطا کیتا.
یا اللہ مینو چاہیے میں تو پوچھتے نہیں یوسف علیہ السلام کون سن یعقوب علیہ السلام کون سن میں تو پوچھتے نہیں مینو علم چاہیے او ہے نا اور سونے سینا کھول ہوں دسنا الائکا حاضر قرآن کسی نے آ کے پوچھا قیامت کدو آؤ گی حضور حضور نے فرمایا میرا یہ تعلق ہی کوئی نہیں اللہ نے فرمایا علم قیامت دا علم میرے نال خاص ہے میں نے پوچھے نہیں کی پوچھنا تیرا وہ کی تعلق لڑکا ہوگا یا لڑکی اے اللہ نو علم تیرا یہ تعلق ایتھے مرنا یا اتے تینوں یہ بندے نو پتا ہو گئے تو ہوں میرے نال کی ہونے والا سانو کسی نو پتا جو میں تو بعد کی ہونا زور نہ بولو سارے بولو پتا کسی نو پانچ بجے جا آگ نہ اتر دینا جہاز نہ اتر دینا جب ساڈے پانچ بج گئے جہاز اتر گیا وہ جڑے لوگ والے سو اندر جڑے روکن والے سن ملٹری دے افسر انہاں کول گئے سر تیار ہو جاؤ انہوں نے اگیا کتنے اکھے اتے ہی جتے آسم تارک تیار ہو جاؤ جتے مولویے نو بھیج دین دو یا اللہ کی ہو تے ملک دا وزیر اعظم ہے فرمایا ہوئے گا وزیر اعظم کل نو کی ہونا علم ہے تو سوا کسی نو علم نہیں دینا کسی نو علم کوئی رانی خان ٹپتا تو ٹپتا پھرے پتا ہی نہیں ہوں پتر روندا پھردا کدی کہندا واجپائی نو بچا کدی کلنٹن نو سانو ملنے نہیں دیتا جانا یہ ہسن کی گل نہیں نوائب جنگ نے ایڈیٹوریل لکھیا میں روندا رہا رات رانی مقبول نو جب پیش کیتا عدالت رون لگ گیا آئی جی انہیں رو کے عدالت رو کے سر میری بوڑھی ماں ہے مجھے اس سے ٹیلی فون پہ بات کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی جنگ نے دیکھا فاقا درو یا انہیں لبسا عید کتاب اندے باقیل آدم تارک چائے بھائی تے پہ پرد پکڑ کے جا رہی ہے بچے کہنے رہے ابو کو عید تو ہمارے چل پڑنے دو اپنے ظلم پھول گئے نے پالو فاتح گرو کیا انہیں لمسار رو رو کے کہنا ہے میری ماں کو مجھ سے بات نہیں کرنے دی جاتی اے پتہ نہیں کنیا ماما رو رہی نے پنجاب تے پاکستان دے اندر جنہوں نے جوان بچے پولیس نے مقابلے چ مار کے ضلع کر دیتے نے آخر انہوں نے تے کوئی سننے والا ہے جنرل مشرف نواز جتے تو انہ بڑے بڑے ٹڈاریاں کا احتساب کرتا اتے پاکستان کی پولیس اور افسر شاہی انہوں کی گردن بھی رسے پا تاکہ پتہ چلے دنیا نو کہ انہوں جیسا ظالم بھی مانے ترقی تے کوئی نہیں کرے ہزار یادی ظالم تسا قاتل تسا سیاستدانوں لٹیرا تسا جمہوریت نو روندے ہو ٹھیک کر رہے جنرل مشرف تھوڑے نال اے جمہوریت کہ تئی باگڑ ویلے پڑے نے اے 300 آدمی جنہاں نے سارا ملک لٹ کے کھا گیا ایو تے جمہوریت ہے جمہوریت مار کھا رہی ہے تے تسی نچدے پے ہو کوئی جمہوریت نہیں اس ملک دے اندر محمد دے قانون تو سوا کسے جمہوریت نو نہیں چلن دیتا جائے گا لیکن اللہ نے بھی تو سا جواب دینا اللہ کی گل بھی تو کدی سنیا کر دیر ہو گئی
ਆਵੇ ਗੁਜਰਾ ਕੁਛ ਚੌਂਦੀ ਚੌਂਦੀ ਸੁਣਾ ਦੇਈ।